اسلام کے انوسار جمہائی آنے کے کیا کارن ہیں اور جمہائی آنے پر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اسلام دھرم کے انوسار جمہائی آنا ایک شیطانی پرکریا ہوتی ہے۔ حدیثوں میں یہ صاف لکھا ہے کہ نماز یا عبادت کے وقت جمہائی آنا شیطان یا نیگیٹو انرجی کا پربھاؤ ہے، کیونکہ وہ انسان میں سستی اور آلس سے لا کر اس کی عبادت میں وگھن ڈالنا چاہتا ہے۔ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انوسار جمہائی کو جہاں تک ہو سکے روکنے کی کوشش کرنی چاہیے اور جمہائی لیتے وقت اپنے منہ پر ہاتھ رکھنا چاہیے تاکہ شیطان اندر داخل نہ ہو سکے۔ اسلامی تعلیم کے انوسار عبادت سے پہلے وضو کیا جاتا ہے، جس سے شریر تر و تازہ رہے اور شیطان کا پربھاؤ شریر پر کم ہو، یعنی جمہائی آنے کی سمبھاونا کم ہو۔ سنن الترمذی حدیث نمبر 1272۔ ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نماز میں جمہائی لینا شیطان کی اور سے ہوتا ہے، لہٰذا جسے جمہائی آئے اسے روکنا چاہیے، اور یدی روک نہ پائے تو منہ پر ہاتھ رکھے۔ انیہ حدیثیں بھی جمہائی کے بارے میں اس رہسیہ سے پردہ اٹھاتی ہیں، جیسے صحیح حدیث بخاری حدیث نمبر 3289، صحیح حدیث مسلم حدیث نمبر 7491۔